عظمت نبی کی دیکھ کر حیران ہو گئے عظمت نبی کی دیکھ کر حیران ہو گئے انشاءاللہ آپ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان مبارکہ میں اشعار پیش کر رہا ہوں. توجہ سے سنیں, ایسا لگے کہ مجمع میں سنی جا رہی ہے, نہ کوئی سبحان اللہ نہ کوئی الحمدللہ, اتنی بھی کنجوسی کیا. عظمت نبی پوجتے تھے مسلمان ہو گئے, جو بت کو پوجتے تھے مسلمان ہو گئے. عظمت نبی کی دیکھ کر در در بھٹک رہے تھے جو کاسا لیے ہوئے, در در بھٹک رہے تھے جو کاسا لیے ہوئے, پہنچے نبی کے در پہ تو سلطان ہو گئے. پہنچے نبی کے در پہ تو سلطان ہو گئے, عظمت نبی کی دیکھ کر ایک شعر. یہ انشاءاللہ یہ جو آخری شعر ہے, توجہ فرمائے. اللہ نے جن لوگوں کو یہ شرف بخشا ہے, علماء کرام حفاظ کرام کو اللہ تعالیٰ کس طرح نوازیں گے. ان کو عطا کرے گا خدا محشر میں ایک تا حافظ قرآن ہو گئے, جو جن کے بچے حافظ قرآن ہو گئے, عظمت نبی کی دیکھ کر حیران ہو گئے, عظمت نبی کی دیکھ کر.